سبح لله ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم. كل کائنات اس کی تسبیح پڑھتی ہے. له ملك السماوات والارض, زمین آسمان کا شہنشاہ ہے. يحيي ويميت, زندگی موت کا مالک ہے. وهو على كل شيء قدير, ہر چیز پر قادر ہے. هو الاول والاخر والظاهر والباطن, وهو بكل شيء عليم. واول واخر وظاهر وباطن, وهر چیز کا جاننے والا. الهكم اله واحد, لا اله الا هو الرحمن الرحيم. ایک اکیلا تنے تنہا اللہ, کل کائنات کا مالک. اللہ لا اله الا هو الحي القيوم, کل کائنات کا تنے تنہا اکیلا معبود شہنشاہ. لا شريك له, الملك لا شريك له, والفرد لا ند له, والعلي لا سمي له, والغني لا ظهير له. کوئی اس جیسا نہیں, کوئی اس کی مثال نہیں. احد بے مثال, سمت کسی کا محتاج نہیں, لم یلد کسی کا باپ نہیں, ولم یولد کسی کا بیٹا نہیں, ولم یکن لہ کفوا احد, کوئی اس جیسا نہیں. پھر کہتا ہے تو بھی تو مجھ سے پیار کر, اور میں اب جن کا ایک منٹ بھی اس کی یاد کے ساتھ خوبصورت نہیں ہے, جو نماز میں کھڑے ہو کر بھی اس کو یاد نہیں کرتے, باہر کیا یاد کریں. وہ ہمیں کہہ رہا ہے ما من یوم الا والبحر یستأذن ربه فی ان یغرق ابن آدم. برطانیہ کو چاروں طرف سے پانی نے گھیرا ہوا ہے, پانیوں میں جوش اٹھتا ہے. یا اللہ اجازت دے ہم چڑھ جائیں تیرے نافرمانوں کو, میں بہا کے دے جاؤں, مچھلیوں کی غذا بنا دوں. چلو پانی کو آنے میں دو گھنٹے لگیں گے. والارض تستاذن فی ان تبتلعه, یہ زمین جس پر بیٹھے ہیں یہ کہتی ہے اللہ اجازت دے بیٹھو کو اندر لے جاؤں, نشانی بیٹھا دوں. فالملائکۃ تستاذن فی ان تعاجله وتهلکه, اور فرشتے کہتے ہیں یا اللہ ہمیں اجازت دے ہم اتریں ان سب کی گردنیں اڑا دیں. تیرا کھاتے ہیں تیرے ہی نام پر. 26 کروڑ بلب لگائے ہیں دو آنکھوں میں, 26 کروڑ. 13 کروڑ آئی ریسیپٹر ہیں ایک آنکھ میں, 13 کروڑ دوسری آنکھ میں. 26 کروڑ بلب لگا کر ایک بل مانگا ہے کہ اس سے غلط نہ دیکھنا کون یہ بل ادا کرتا ہے. پھر بھی لائن نہیں کٹتی, پھر بھی تارے نہیں کٹتی. یہاں گورنمنٹ کی بجلی کا بل نہ دو تار کٹے گی, اندھیرا چھائے گا. اور اس نے میری آنکھوں میں 26 کروڑ بلب لگائے, آپ کی آنکھوں میں, ہر مرد عورت کی آنکھ میں. ایک بل مانگا, حرام نہ دیکھنا, نظریں جھکا لینا. کتنے ہیں جو یہ بل ادا کرتے ہیں؟ یا اللہ تیرا کھاتے ہیں تو اس سے لڑتے ہیں, اجازت دے. جعلت لک لسانا وجعلت له بابا, میرے بندے تجھے زبان دی ہے, زبان پہ تالا لگائے, دروازہ بنایا دروازہ. اس زبان سے بول جو کہتا ہوں, جب حرام آئے تو دروازہ بند کر لے. تجھے آنکھیں دی, آنکھوں پہ پردے لگائے, اس سے دیکھ جو کہتا ہوں, جب حرام سامنے آئے تو پردہ گرا لے. میرے بندے کیا عجب پیار ہے میرے بندے. یا عباد, زمین نے کہا اجازت دے میں دھسا دوں, پانیوں نے کہا اجازت دے میں بہا دوں, فرشتوں نے کہا اجازت دے میں اڑا دوں. تو جس کی نافرمانی کی ہے, جس کو غصے ہونا چاہیے تھا, وہ کہتا بہا دو, اڑا دو, مٹا دو, دھسا دو. ہائے ہائے, وہ کہتا ہے دعو عبدی فانا اعلم بعبدی, میں کام, چلو چلو اپنا کام کرو, میں اپنے بندے کو تم سے زیادہ جانتا ہوں. ان کان عبدکم فشانکم به, تمہارا بنایا ہوا ہے مٹا دو, بہا دو, دھسا دو, اڑا دو. ان کان عبدی, اگر میرا ہے فمنی وعلی عبدی, دخل نہ دو, میں جانوں میرا بندہ جانوں. جیسے کوئی باہر سے آگے کود پڑے کسی فیملی میں, وہ کہتا ہے ہمارا فیملی میٹر ہے, آپ بیچ میں نہ آئے. تو میرا اللہ کہہ رہا ہے یہ میرا میرے بندے کا میٹر ہے, تم بیچ میں نہ آؤ. وہ زبان حال سے کہتے ہیں کہ پکڑتا کیوں نہیں, دیکھتے نہیں کیا کرتے ان کی رات کیسے, دیکھتے نہیں ان کا دن کیسا, دیکھتے نہیں ان کی کمائیاں کیسی ہیں, پکڑتے کیوں نہیں ہو. وہ کہتا ہے ان اتانی نہارا قبلتہ وان اتانی لیلا قبلتہ, میں اس کی توبہ کا انتظار کرتا ہوں, اس کی
जिस रात तौबा करेगा मेरा दर खुला पाएगा, जिस दिन तौबा करेगा मेरी रहमत की बाहें खुली पाएगा। जिंदगी के आखिरी दिनों में भी आएगा तो मुझसे ताना नहीं सुनेगा, जवानी कितने कट्टी गई मुड़ की दे आ गए, कभी नहीं सुनेगा। लोग ताने देंगे कि किसी काम का नहीं रहा तो अब तौबा करता है, तेरी कोई तौबा नहीं है, दांत तेरे मुंह में नहीं है, अख तेरी कोई नहीं, पैर तेरा कोई नहीं, और हूं तेरी केड़ी तौबा, मेरा लगा आजा मैं अब भी कबूल करूं, आ तो सही ना, आ तो सही, तू आए भी ना और कहे अल्लाह बड़ा गफूर और रहीम है, तो फिर मेरा इंसाफ कहां जाएगा? फिर तू क्या कहता है कि मैं हुसैन यजीद को एक जैसा कर, इस सारी करबलाओं की तारीख मिटा दूं, शिमर और आले रसूल एक हो जाएं, मासूम बच्चों को नेजों पे चढ़े हुए सर और जुल्म की खून में डूबी हुई तलवारें एक कर दूं, ये तो नहीं हो सकता। हाँ तो आप फिर देखना कबूल कैसे करता, तो ये माफ कैसे करता,